Israeli channel. Israeli channel, thank you. Why? Israel. Yeah. Hey, new friend. Channel this. Israel channel. You don't like us? ہیلو دوستو, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. جب ایک مسلمان پہ ظلم ہو رہا ہو تو اگلا مسلمان اسے ہرگز برداشت نہیں کر سکتا. بس یہی نظارہ دیکھنے کو ملا ہے سعودی عرب اور پولینڈ کے خلاف فٹ بال کے میدان میں. دوستو, سعودی عرب کی جیت کے بعد اسرائیل میڈیا نے سعودی عرب کی ایک نوجوان سے انٹرویو لینا شروع کیا. جب انہیں پتہ لگا کہ یہ اسرائیلی میڈیا ہے تو انہیں لات مار کر نکل گیا کہ آپ ہمارے بھائی پر ظلم کریں اور ہم ہے کہ آپ کے ساتھ اپنے خوشیوں کا سیلیبریٹ کریں, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. حد ہو گئی تب جب اسرائیل کی میڈیا سعودی عرب کے نوجوانوں کے پیچھے دوڑتا رہا اور کہا رہا کہ ہمارے ساتھ انٹرویو کی. سعودی عرب کے نوجوانوں نے کہا کہ ہم اتنے بے شرم اور بے غیرت نہیں ہو گئے ہیں کہ ہمارے فلسطینی بھائی پر ظلم کریں اور میں آپ کے ساتھ اپنی خوشیاں شیئر کروں. Israeli channel. Israeli channel, no, thank you. Why? Israel. Yeah. Hey, new friend. Channel this. Israel channel. You don't like us?